मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर बहुत सारी सलाहियतें रखी हैं और उन सलाहियतों में इंसान का जो दिमाग है वो सबसे पावरफुल है। आप जैसा महसूस करेंगे वैसा ही होने लग जाएगा। इतने बीमार लोग होते हैं जो अपनी विल पावर पे ठीक हो जाते हैं। ऐसे पेशेंट्स जिनको कहा जाता है कि आप अब मज़ीद 6 महीने नहीं जी पाएंगे, वो अपनी विल पावर पे अल्लाह की मदद, पहले अल्लाह की मदद है फिर विल पावर पे वो बहुत ही आगे बढ़ जाते हैं। तो ये विल पावर भी अल्लाह की तरफ से अता करदा होती है, ये अल्लाह ताला की तरफ से नेमत और इनाम है। इसी तरह का वाक़या कुछ आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। एक बहन जो कहती हैं कि बहुत ही ज़्यादा सेहत के मामले में उनकी हेल्थ जो थी डिक्लाइन हो रही थी। और ये जो हमारी हेल्थ जो होती है ना, ये जो हमारी ख़राब होती है, इसकी सबसे बड़ी वजह होती है हमारी टेंशन्स। कोई ना कोई वजह होती है, गुस्सा, परेशानी, बेचैनी, ये पहले हमारे अंदर ऐसे दाखिल होता है। फिर जब हम मुस्तकिल इन चीज़ों के बारे में करते रहते हैं, सोचते रहते हैं, हमारे ये एहसासात जो हैं ये बढ़ते रहते हैं, तो उस तरीके से फिर आपके अंदर ये तकलीफ़ की फॉर्म में जो है वो आ जाती है। जैसे शोल्डर्स में अगर आप देखें, कभी आपको बहुत पेन होता है जो गर्दन के पास, तो उसकी वजह ये होती है कि आपने स्ट्रेस लिया होता है, बहुत ज़्यादा टेंशन अपने अंदर रखी होती है। जिन लोगों को गुस्सा बहुत आता है, आप उनका ब्लड प्रेशर हाई देखेंगे। ये सब क्या है? ये हमारे एहसासात से शुरू होती है पहले चीज़। तो इन सब चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारी मेडिटेशंस, मुराकबे, ये तो बहुत अच्छी बात है, आप मुराकबा की तरफ फोकस कर रहे हैं, लेकिन हर चीज़ प्रैक्टिस मांगती है और हम इंसान जल्दबाज हैं, हम चाहते हैं हमें जल्द से जल्द कुछ मिल जाए। तो उसके लिए आसान मैं आपको हल बता रही हूँ, आप खुद करके देख लीजिए। ऑब्वियस सी बात है, जिन्होंने मेरी वीडियो सुनी है वो जानते होंगे मैं दरूद इब्राहिमी कहूँगी। और ये बात इस वाक़े के थ्रू ही बता रही हूँ कि वो बहन कहती है मुझे सेहत के मसले थे, मैं समझ नहीं आ रहा था कि मेरे साथ हो क्या रहा है। परेशानी और इतनी ज़्यादा बढ़ रही थी कि डिप्रेशन, वेन्स में पेन होना और पता नहीं क्या क्या शुरू हो गया था, जो कि हेयर फॉल होना, बहुत कुछ हो रहा था उनके साथ। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर दिया। वो कहती है यहाँ मेरे हाथ में तस्बीह आती है और मैं दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू करती, तो कहती है ऐसे लगता है जैसे सारे गम धुल गए हैं, जैसे सब ठीक हो गया है। और आहिस्ता आहिस्ता अल्हम्दुलिल्लाह वो कहती हैं कि फिर आसानियाँ होना शुरू हुई और अल्लाह ताला ने उनके लिए वो राहें खोली, ना सिर्फ राहें खोली बल्कि उनको सुकून भी अता किया। और अब ये कहती हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह कि एक बहुत ही अच्छी और हेल्दी लाइफस्टाइल गुजार रही हैं। जहाँ इनको कहती है टेंशन आती है, क्योंकि देखिए ये लाइफ है ना, अप एंड डाउन से चलते रहेंगे। तो कहती है जहाँ भी कोई ऐसी टेंशन आती है तो बस मुझे पता लग गया है, मैंने अब दरूद इब्राहिमी सुकून से बैठ के पढ़ना और काम मेरा आसान हो जाना है। तो आपने इसी तरीके से सबसे पहले अपने आप को काम डाउन करना है, सिचुएशन जो भी हो। अब इसके लिए कोई कहे मुराकबा करें, मुराकबे से तो बहुत फ़ायदा है अल्हम्दुलिल्लाह, अगर आप करें वेरी गुड। लेकिन इन सब चीज़ों में इफ़ यू आर नॉट डूइंग इट, या आपको समझ नहीं आ रहा आपने कैसे करना है, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर दें। यहाँ आप 100 की तस्बीह ही सुकून से बैठ के पढ़ेंगे, आप नोट करेंगे, आपके लिए आसानी हो जाएंगी। एक और चीज़ शेयर करना चाहती हूँ आज आप लोगों के साथ कि आप हमेशा, जिस तरह कि हम ताक रातों में क़याम करते हैं ना, ऑड नंबर्स में 27वीं, जिस यानी कि 27वीं हो गई, उसके बाद आपकी 21वीं होगी, 23वीं होगी, तो बिल्कुल इस तरीके से आप ऑड नंबर में दरूद पाक पढ़े। जैसे 111, 333, 555, 777, 1111, यानी ऑड नंबर्स, ठीक है। इस तरीके से 11, कम से कम 11, ठीक है, 7, 3, इन नंबर्स में जब आप पढ़ना शुरू कर देंगे तो बड़े ही कहते हैं कि इसमें कोई ख़ास बात है। तो अब ये क्या ख़ास बात है आपको पढ़ के ही पता लगेगा, लेकिन कोशिश करें कि आप ऑड नंबर्स पे अपने दरूद को ख़त्म करें। स्पेशली दरूद इब्राहिमी के बारे में मैं आपको ये बात बताना चाहती हूँ। अच्छा देखें, जैसे 7 आसमान बनाए गए, तो ये सब चीज़ें क्या हैं? ये सब ऑड नंबर्स किसी वजह से हैं, इसीलिए आप भी प्लीज़ इन नंबर्स के अंदर दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कीजिए। अच्छा, कम से कम 3, कम से कम 7, कम से कम 11, इनकी तासीर है कुछ, तभी यही वजह बताई गई है कि इन तादाद में पढ़ी जाए। मैं कोशिश करूँगी कि इसके बारे में मज़ीद डिटेल आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर कर सकूँ। एक और वाक़या आपके साथ शेयर करती हूँ। एक बहन जो कि बहुत ही शदीद बीमार थी, कैंसर की मरीज़ हो गई थी और उनको पता ही चला, उनके छोटे छोटे बच्चे थे। तो जब वो डॉक्टर के पास गई, उनको इस बारे में इल्म हुआ, बहुत बेचारी रोई। खैर डॉक्टर्स कभी तो अच्छे होते हैं, बहुत दिलासा दे देते हैं, और कुछ तो ऐसे होते हैं जो कि बस स्ट्रेट फॉरवर्ड ही बता देते हैं कि आपके साथ ये मसला है। अब उन्होंने कुछ ये किया कि उन्होंने अल्लाह ताला से
دعا کی کہ خیر ہو. پھر ان کو کسی نے کہا کہ تم درود ابراہیمی پڑھنا شروع کر دو. انہوں نے درود ابراہیمی پڑھنا شروع کر دیا. اور جب ان کی نیکسٹ جو تھا ان کا چیک اپ تھا 1 مہینے کے بعد کچھ, تو جب وہ وہاں گئیں تو ڈاکٹر نے کہا کہ آپ نے کیا کیا ہے, آپ کی رپورٹس ٹھیک آئی ہیں الحمدللہ. اور وہ اسی وقت سجدے میں گر گئیں, اور وہ جانتی تھیں کہ انہوں نے درود ابراہیمی پڑھا ہے. پھر انہوں نے یہی بات ڈاکٹر کو بھی بتائی. لیکن بتانے کی بات یہ ہے کہ میں کہتی ہوں ڈاکٹرز کی ویسے کیا لائف ہوتی ہوگی, اس طرح کے میریکلز ہوتے ہوئے بہت دفعہ دیکھتے ہوں گے, اور بہت سے ایسے ڈاکٹرز ہیں جو ان چیزوں کو اپنے پہ لازم بھی کر لیتے ہیں. لیکن آپ کو یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی زندگی میں کوئی بھی مسئلہ ہے, آپ درود ابراہیمی پڑھنا شروع کر دیجئے. بہت سارے لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے کہ اچھا ہم کچھ اور پڑھنا چاہتے ہیں. ہم یہ, آپ جو بھی پڑھنا چاہتے ہیں نا, جو آپ کے لیے لکھا ہوا ہے, جس سے آپ کو فائدہ ہونا ہے, وہ آپ تک پہنچ جانا ہے. آپ درود ابراہیمی پڑھنا شروع کر دیں. بس کچھ سمجھ نہیں آ رہا کون سی راہ پہ جانا ہے, کس ڈگر پہ جانا ہے, درود ابراہیمی پڑھنا شروع کر دیں. نہ صرف یہ بلکہ آپ دیکھیں درود ابراہیمی ٹھنڈا درود ہے, اس کے لیے اجازت کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ کی فیملی میں بھی کوئی بیمار ہے, آپ اس کے لیے بھی دعا کریں درود پاک پڑھ کے, درود ابراہیمی پڑھ کے. اپنی ذات کے لیے ایک چیز میں آپ کو بتانا چاہوں گی, آپ کی اپنی ذات کے لیے, کہ جب آپ درود ابراہیمی پڑھ رہے ہیں تو جب بھی آپ پانی پئیں, چائے پئیں, کھانا کھائیں, کچھ بھی, تو آپ اپنی ذات کے لیے میں آپ کو بتا رہی ہوں, کسی اور کے لیے نہیں کرنا آپ نے, جب تک اسپیشلی آپ کو کوئی اور کوئی اجازت والا اللہ والا یہ بات نہ کہے. اپنی ذات تک کے لیے آپ نے یوں کرنا ہے, جب بھی آپ نے کچھ بھی کھانا پینا ہے آپ درود ابراہیمی پڑھنا شروع کریں, 1 دفعہ 3 دفعہ, اور اس کو آپ پڑھ کر اپنے کھانے یا پانی, چائے, کافی, ڈرنکس جو بھی ہے اس پہ پھونک دیں, اور پھر آپ اس کو کھائیں. آپ کو فائدہ پہنچے گا انشاءاللہ تعالی. ہم جو بھی ذکر اذکار کرتے ہیں اس کا ایک نور ہوتا ہے, اور وہ نور ہمارے ارد گرد بن جاتا ہے. اور جب بھی آپ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو آپ کے ارد گرد نور کا حصار بن جاتا ہے. یہ وہی لوگ جانتے ہیں جنہوں نے درود ابراہیمی پڑھا ہے, اور پھر اس کے بعد جب وہ بیچ میں چھوڑ دیتے ہیں تو ان کو پتہ لگتا ہے کہ اب زندگی میں کیا کیا محرومیاں آ رہی ہیں, پھر وہ دوبارہ درود ابراہیمی کی طرف آتے ہیں. کہنے کی بات یہ بھی اللہ کا فضل ہوتا ہے کہ وہ ایک دفعہ آپ کو دکھاتے ہیں کہ دیکھو یہ درود ابراہیمی پڑھنے سے یہ آسانیاں ہو رہی ہیں. کیونکہ جب ہم درود پڑھتے ہیں نا تو شیطان آتا ہے ہمیں کہنے کے لیے کہ بھئی یہ تم کیا کر رہے ہو, کچھ بھی نہیں ہو رہا, اس طرح. اور پھر آپ کو ریئلائز ہوتا ہے کہ اوہو ہاں واقعی شاید نہیں ہو رہا, اور وہ غلط ریئلائزیشن ہوتی ہے. پھر اس کے بعد جو لوگ چھوڑ دیتے ہیں ان کو پھر جب پتہ لگتا ہے کہ اچھا یار اس سے تو بڑا فائدہ ہو رہا تھا, پھر ان کو پشیمانی ہوتی ہے, شرمندگی ہوتی ہے. لیکن میں کہوں گی یہ بھی اللہ کی مصلحت ہوتی ہے. جب تک آپ سے کوئی چیز لی نہیں جائے گی آپ کیسے شکر ادا کریں گے؟ اول تو اللہ کرے اس چیز کے ہوتے ہوتے ہی الحمدللہ آپ کو احساس ہو جائے کہ یہ چیز ہمارے لیے فائدہ مند ہے اور اس سے ہمیں فائدہ پہنچ رہا ہے, ہم شکر ادا کرنے لگ جائیں اللہ تعالیٰ کا. جیسے اللہ نے فرمایا شکر ادا کرو گے تو اور دوں گا. تو جتنا بھی آپ ذکر اذکار کریں, درود پڑھیں, نماز پڑھیں, اللہ سے اس کے بعد شکر ادا کریں کہ یا اللہ آپ کا شکریہ, آپ نے مجھے توفیق دی ہے. اسی لیے اگر ہم کسی بھی ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں, پریشانی ہے آپ کو, تو آپ درود ابراہیمی پڑھنا شروع کریں. اللہ رب العزت آسانیوں پہ آسانیاں کریں گے, کامیابیوں پہ کامیابیاں کریں گے. بہت سکون عطا ہوگا آپ کو ہر معاملے میں. اگر کوئی بیمار ہے تو اس کو کہیں کہ وہ بھی ایک دفعہ 3 دفعہ, ظاہر ہے کہ بیماری ڈیفرنٹ ٹائپ کی ہوتی ہے, اس میں تو ہمت نہیں ہوتی کہ بندہ ہزار دفعہ روز درود ابراہیمی کمپلیٹ کر سکے. کر لیتا ہے, بہت اچھی بات ہے. نہیں ہو پا رہا تو اسے بھی کہیں کہ وہ درود ابراہیمی پڑھ کے اپنے کھانے پہ پھونک کے اس کے بعد خود سے پڑھ کے کھائے, اور بہت زیادہ جو ہے وہ درود ابراہیمی کثرت بھی کرے اگر وہ کر سکتا ہے یا کر سکتی ہیں تو. باقی آپ اگر ان کے کوئی قریبی ہیں, آپ درود ابراہیمی پڑھ کے ان کے لیے دعا کریں, اللہ تعالیٰ جلد شفا یاب کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ ان کو. لیکن آپ نے یہ پھونکنے والا عمل نہیں کرنا پلیز ان کے اوپر. آپ ان کے لیے درود ابراہیمی پڑھ کے دعا کریں گے تو وہ بھی انشاءاللہ ویسے ہی کام کرے گا, ٹھیک ہے. تو بس کہنے کی بات یہی ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے لیے فائدہ ہی فائدہ ہے درود ابراہیمی پڑھنے میں. ہم سب پڑھیں انشاءاللہ. کوئی اور درود جو آپ کو ملے اس کو بھی ایڈ کریں. میں نے بہت ساری جگہ پہ پڑھا ہے کہ درود ابراہیمی مت چھوڑیں. آپ جو بھی درود کا صیغہ پڑھیں آپ وہ پڑھیں, لیکن درود ابراہیمی مت چھوڑیں. آپ وہ بھی کچھ تعداد میں پڑھیں ضرور. 313 جو ہے وہ بہت زیادہ کثرت کی تعداد میں مانا جاتا ہے, تو اس کے اندر آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ 333 بھی پڑھ سکتے ہیں, 313 بھی پڑھ سکتے ہیں. تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمیشہ جوڑے رکھیں. نہ صرف یہ, اللہ تعالیٰ اپنے ہمیں نیک صالحین بندوں میں شامل کریں, اپنا قرب عطا کریں اور ہمیں صراط مستقیم پہ رکھیں. آمین یا رب العالمین. چلیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.